अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इसराइल खाने काबा को निशाना बना सकता है, इसराइल मस्जिद नबवी पर हमला कर सकता है। इसीलिए अब सऊदी अरब ने पाकिस्तान की फौज से मदद मांग ली है। गैर मामूली मुआहदा पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हुआ है, जिसको नाम म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट का दिया गया है। इसके तहत अगर एक मुल्क पर हमला होता है तो उस हमले को दोनों मुमालिक पर हमला तस्वुर किया जाएगा। खुदा ना खास्ता अगर सऊदी अरब पे हमला किया जाता है किसी भी मुल्क की जानिब से, खासतौर पे इसराइल की जानिब से, तो वो हमला पाकिस्तान पर तस्वुर किया जाएगा और पाकिस्तान अपने तमाम तर हथियार, अपना तमाम तर डिफेंस इक्विपमेंट जिसमें न्यूक्लियर हथियार शामिल है, उस दिफा में इस्तेमाल कर सकते हैं। लिहाजा अब इसराइल के लिए खतरे की घंटी बज गई है। पाकिस्तान के हाथ में सऊदी अरब ने वो फाइल दे दी है, जिसके बाद अब सऊदी अरब का दिफा पाकिस्तान करेगा। दोस्तों, खबर यह है कि कई इस्लामी मुमालिक हैं जो पाकिस्तान से राब्ते कर रहे हैं। गुज़िश्ता दिनों कतर में दोहा में जो एक इस्लामी अरब समिट हुई और उस समिट के बाद कोई खास जो लाहेअमल था वो सामने नहीं आया, ठोस कोई लाहेअमल सामने नहीं आया। लेकिन यह मामला वो हुआ है कि ए शेख अपनी अपनी देख, यानी तमाम शेखों ने एक दूसरे से कह दिया है कि सब अपना अपना देख लीजिए। लिहाजा सऊदी अरब ने 2 दिन के बाद 15 सितंबर को दोहा में यह कॉन्फ्रेंस होती है अरब ममालिक की। 17 सितंबर को वजीर आजम शहबाज शरीफ आर्मी चीफ समेत अपनी जो काबीना है वो पहुंचते हैं सऊदी अरब। वहां पर उनका पुरतबाग इस्तकबाल किया जाता है। बाकायदा जो फिजा है उसमें गार्ड ऑफ ऑनर जो हम देख सकते हैं, जो पाकिस्तान एयरफोर्स का जहाज है उसके आसपास सऊदी जो फोर्सेस हैं वो सलामी दे रहे हैं शहबाज शरीफ साहब को। और फिर वहां पर उनको एक पुरतपाक इस्तकबाल, एक रॉयल जो रिसेप्शन होता है वो शहबाज शरीफ साहब को, आर्मी चीफ को और पाकिस्तान की जो क़यादत है उसको दिया जाता है। अगर आप इसको कनेक्ट करें, गुज़िश्ता दिनों मैंने आपको बताया था मस्जिद नबवी के ऊपर मिसाइल देखे गए थे। बाकायदा ये खबरें आई थी कि जो इसराइल है, और खलबली मच गई थी कि शायद कतर के बाद इसराइल ने सऊदी अरब पे हमला कर दिया है, जो मुसलमानों के मुकद्दस मकामात हैं उन पर हमला कर दिया है। और अगर इसराइल ने ये जुर्रत की तो मैं आपको बता दूं, जो गुमनाम मुल्क है, मुसलमान गुमनाम मुल्क है ना, वहां पर रहने वाला जो मुसलमान है उसकी भी गैरत जागेगी और वो भी जो करेगा वो आप देखेंगे। लिहाजा अब जो इसराइल है उसने कह लीजिए कि धमकियां लगाना शुरू कर दी हैं मुसलमान ममालिक को। और जो पहला एग्रीमेंट इन अरब ममालिक की जानिब से, सऊदी अरब की जानिब से पाकिस्तान के साथ किया गया है, ये गैर मामूली एग्रीमेंट है। इसकी टाइमिंग बहुत अहम है। वैसे तो तवक्को ये की जा रही थी और बाकायदा जो तजवीज आई थी, ईरान ने तजवीज दी थी, मिस्र ने तजवीज दी थी, इराक ने तजवीज दी थी, पाकिस्तान ने तजवीज दी थी कि एक फोर्स बनाई जाए, एक ऐसी फोर्स बनाई जाए जो कि नेटो तर्ज की फौज हो, क्योंकि जो नेटो है उसमें जो ममालिक शामिल हैं उनका बकायदा नेटो का जो चार्टर है उसका नुक्ता नंबर 5 जो है वो ये कहता है कि अगर एक नेटो मुल्क पे हमला होता है तो वो तमाम ममालिक पर हमला तस्वुर किया जाएगा। वैसा ही एग्रीमेंट अब सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ किया है। खबर ये है कि जो यूएई मुत्तहिदा अरब इमारात है वो भी इसी तरह का एग्रीमेंट करने वाला है और कतर जो है वो भी पाकिस्तान के साथ इसी तरह का एग्रीमेंट कर सकता है। अब ये जो जितने भी अरब ममालिक हैं दोस्तों, इन्होंने अपनी जो सिक्योरिटी का जो ठेका है वो अमेरिका को दिया हुआ था। चाहे आप यूएई ले लीजिए, चाहे आप कतर ले लीजिए, चाहे आप सऊदी अरब ले लीजिए, कुवैत ले लीजिए, इराक ले लीजिए, दीगर ममालिक ले लीजिए, वहां पर अमेरिका के बेसिस कायम है। जहां कतर में हमला हुआ उससे 30 किलोमीटर के फासले पर अल उदैद एयरबेस मौजूद था, जहां पर 10,000 से ज्यादा जो अमेरिकन फोर्सेस हैं वो मौजूद थी। लेकिन उसके बावजूद भी उस हमले को नाकाम नहीं बनाया गया। लिहाजा अब ये जो अरब ममालिक हैं वो अमेरिका पर अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं। पाकिस्तान के साथ ये जो एग्रीमेंट है ये अमेरिका को पैगाम है कि आपकी जो सिक्योरिटी है वो इनफ नहीं है हमारे मुल्क को, यानी जो मुसलमान मुल्क जिनका एग्रीमेंट्स है या जिनके ममालिक में उनके बेसिस हैं अमेरिका के, उनका डिफेंड करने के लिए। लिहाजा अब जो पाकिस्तान है वो दिफा करेगा सऊदी अरब का। दिलचस्प बात यह है कि जब मई के महीने में भारत ने पाकिस्तान पे हमला किया था तो जो पाकिस्तान था वो ये सोच रहा था कि इसका रद्द-ए-अमल कब दिया जाए, कैसा दिया जाए। और डीजीआईएसपीआर बार बार पाकिस्तानियों को, दुनिया को बता रहे थे कि हम अपने वक्त पर और अपने तरीके से इसका जवाब देंगे, और पाकिस्तान ने जवाब दिया और पूरी दुनिया ने उस जवाब को देखा। लेकिन ये जो हमारे सऊदी भाई हैं और सऊदी फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो आए थे पाकिस्तान,
انہوں نے باقاعدہ یہاں پر آرمی چیف سے کہا, شہباز شریف صاحب سے کہا, اس میں محسن نقوی صاحب بھی تھے, اور محسن نقوی یہ واقعہ بتا چکے ہیں کہ سعودی فارن منسٹر وزیر خارجہ نے پاکستان کی قیادت کو کہا تھا کہ آپ جواب نہ دیجئے, آپ رد عمل نہ دیجئے, آپ حملہ نہ کیجئے, لیکن ہمارے آرمی چیف عاصم منیر ڈٹ گیا تھا. اس نے کہا تھا جواب تو دیا جائے گا, حساب تو برابر کیا جائے گا. اور اس کے بعد بظاہر نظر آتا ہے کہ جو عرب دنیا ہے وہ پاکستان کی فین ہو گئی ہے, اور اب جو ٹھیکہ امریکہ کو دیا جا رہا تھا وہ پاکستان کو دیا جا رہا ہے. اب دوستو, جو سعودی عرب ہے وہ دنیا میں جو اسلحہ خریدا جاتا ہے اس میں اس کا چوتھا نمبر ہے, یعنی چوتھے نمبر پر جو سعودی عرب ہے وہ دنیا میں اسلحہ خریدتا ہے. تقریباً 300 ارب ڈالر سے زیادہ وہ امریکہ سے اسلحہ خریدتا ہے. قطر جو ہے وہ تیسرے نمبر پر ہے, اور اگر مسلمان ممالک کی فہرست دیکھی جائے تو قطر کا پہلا نمبر آتا ہے اور سعودی عرب کا دوسرا نمبر آتا ہے. تو آپ سوچئے, اگر قطر جو کہ نمبر 1 آ رہا ہے مسلم ممالک میں, جو کہ جدید اسلحہ لے رہا ہے جو دنیا ہے اس سے, خاص طور پہ امریکہ سے, سعودی عرب جدید اسلحہ لے رہا ہے, اس کے باوجود بھی اگر ان کو اپنے دفاع کے لیے پاکستان کی ضرورت پڑ رہی ہے تو دوستو پاکستانی ہونے پر ناز کیجئے, پاکستانی ہونے پر فخر کیجئے. اب جو خطرے کی گھنٹی بجی ہے, یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کے بعد جو خطرے کی گھنٹی بجی ہے, ایک تو بجی ہے واشنگٹن میں اور دوسری بجی ہے تل ابیب میں, یعنی اسرائیل اور جو امریکہ ہے. اب تک اس کا رد عمل کئی گھنٹے گزرنے کے باوجود بھی سامنے نہیں آیا. یعنی یہ جو ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے جس کو نام میوچل ایگریمنٹ کا دیا گیا ہے, اور جو بڑی ہیڈ لائن بنائی گئی ہے وہ یہی ہے جو کہ بین الاقوامی میڈیا نے بنائی ہے کہ اگر ایک ملک پہ حملہ ہوتا ہے اس کو دوسرے ملک پر حملہ تصور کیا جائے گا. خدا نخواستہ اگر بھارت پاکستان پہ حملہ کرتا ہے تو سعودی عرب کے جتنے بھی ریسورسز ہیں وہ پاکستان کے دفاع کے لیے میسر رہیں گے اور پاکستان اپنا دفاع کر سکتا ہے. اب اس سارے میں جو پہلا بنیادی سوال ہے, کیونکہ جب یہ ایگریمنٹ ہو رہا تھا تو میں نے بھی ہمارے جو دوست یار آس پاس تھے ان سے ڈسکس کیا, ان سے سوال کیا کہ اگر سعودی عرب کے پاس اتنا جدید اسلحہ ہے اس کے باوجود بھی اگر پاکستان سے وہ ایگریمنٹ کر رہا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے. اس کی بنیادی وجہ پاکستان کا نیوکلیر ہتھیار ہے, کیونکہ جو مڈل ایسٹ ہے اس میں ایک ملک ہے یعنی کہ اسرائیل, اس کے پاس نیوکلیر ہتھیار ہیں, انڈکلیئرڈ نیوکلیر ہتھیار ہیں. مڈل ایسٹ کے تمام ممالک کو پتا ہے کہ اس کے پاس نیوکلیر ہتھیار ہیں, لیکن مڈل ایسٹ کے جتنے بھی عرب ممالک ہیں, پاکستان ایک واحد مسلم ممالک کی فہرست میں ہے جو نیوکلیر طاقت رکھتا ہے. لہٰذا اب ان عرب ممالک کا پاکستان کے ساتھ آ کر کھڑا ہونا یہ پیغام ہے کہ جو نیوکلیر ڈیٹرنس ہے وہ انڈائریکٹلی ان کے پاس ہے, یعنی ان کے ڈسپوزیبل پر آ گئی ہے. اگر قطر جو ہے وہ پاکستان سے ایگریمنٹ کرتا ہے, اس کا مطلب جو پاکستان کی جو نیوکلیر ہتھیار ہیں وہ ان کے ڈسپوزیبل پر جا سکتے ہیں, ان کے دفاع کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں. یعنی وہ ڈیٹرنس جو ہوگی, دیکھیے نیوکلیر ہتھیار استعمال کرنے کے لیے نہیں ہوتے, یہ بتانے کے لیے ہوتے ہیں. جیسے بھارت نے جب حملہ کیا تو بھارت کو یا امریکہ کو یہ خطرہ تھا کہ پاکستان نیوکلیر ہتھیار استعمال کر سکتا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ اس حد تک نوبت نہیں جاتی, لیکن پاکستان نے یہ پیغام دے دیا تھا کہ اگر ہم پر حملہ ہوتا ہے اور ہماری ایگزسٹنس کو نقصان پہنچایا جاتا ہے, ہمارا جو کہہ لیجئے کہ دفاع ہے اس کو ختم کر دیا جاتا ہے, ہمیں پیرالائز کر دیا جاتا ہے, اور آثار یہ ہوتے ہیں کہ پاکستان کا شاید وجود ختم ہونے والا ہے, تو پھر پاکستان نیوکلیر ہتھیار استعمال کرے گا. پھر امریکہ کا ماتھا ٹنکا, امریکہ کا خلبلی مچی, خطرے کی گھنٹی بجی, اور پھر مودی کو سرنڈر کرنا پڑا تھا. لہٰذا یہ جو ایگریمنٹ کیا گیا ہے دوستو, یہ غیر معمولی ایگریمنٹ ہے. حالانکہ سعودی عرب میں جو پرنس سلطان ایئر بیس ہے وہ امریکہ کا موجود ہے, اس کے باوجود بھی امریکہ پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے, پاکستان سے معاملات بہتر کرنے کی کوشش کر رہا ہے. حالیہ دنوں میں جو ڈونلڈ ٹرمپ جو کہ امریکہ کے صدر ہیں, انہوں نے باقاعدہ اچھے مراسم قائم کیے پاکستان کے ساتھ, خاص طور پہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے ساتھ. ان کی جو ملاقات ہوئی تھی 18 جون کو وائٹ ہاؤس میں, انہوں نے لنچ کیا تھا ساتھ. اس کے بعد جو ڈونلڈ ٹرمپ تھا وہ پاکستان کو پریز کرتا رہا تھا, لیکن اب اس معاہدے کے بعد ممکن ہے, میرا یہ خدشہ ہے کہ واشنگٹن کے اندر چند لابیز ہوں گی, خاص طور پہ بھارتی لابیز ہوں گی, کیونکہ بھارت بھی اس کو بڑا کلوزلی دیکھ رہا ہے کہ یہ جو ایگریمنٹ ہوا ہے نا. اور آپ کو اگر یاد ہو جب پہلگام کا واقعہ ہوا تھا, پہلگام میں فالس فلیگ آپریشن ہوا, اس دن 22 اپریل کو جو نریندر مودی تھا وہ سعودی عرب میں تھا. سعودی عرب میں ان کے بڑے ایگریمنٹس اور معاہدے ہو رہے تھے, اور وہ سعودی عرب سے بھارت گیا تھا. اور اب سعودی عرب کس کے ساتھ ہے؟ وہ پاکستان کے ساتھ ہے. تو اسی لیے جو بھارت ہے وہاں پر بھی کھلبلی ہے. فورن آفس سے وہاں سے جو خبریں آ رہی ہیں بھارت کے, وہاں پہ بھی سر جوڑ کے بیٹھا گیا ہے. سوچا جا رہا ہے کہ آخر یہ اچانک کیسے ہو گیا, یہ ایگریمنٹ جو ہے اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے, اس کے اثرات کیا ہوں گے خطے میں, ریجن میں, اس کے آگے جو ہے وہ کیا معاملات ہوں گے. تو اس پر اب غور کیا جا رہا ہے, اور بہت ممکن ہے کہ یہ ممالک جو ہیں
دیگر جو عرب ممالک ہیں وہ پاکستان کے ساتھ ایگریمنٹ کریں, اور پاکستان کے لیے کہہ لیجئے کہ اچھی خبر ہے, کیونکہ پاکستان کو اگنالج کیا جا رہا ہے, پاکستان کی فوج کو اگنالج کیا جا رہا ہے, پاکستان کے دفاع کو اگنالج کیا جا رہا ہے, اور پاکستان کا جو ویٹ ہے, پاکستان کا جو وزن ہے بین الاقوامی دنیا میں, انٹرنیشنل ورلڈ میں, اس میں اضافہ ہوگا, اضافہ ہو رہا ہے, انشاءاللہ مزید اضافہ ہوگا. اس حوالے سے آپ دوستوں کی جو بھی رائے نیچے کامنٹ کیجئے. اب تک یہ چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا, ضرور سبسکرائب کر کے ساتھ گھنٹی کا نشان اس کو دبائیے, ویڈیو کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے, فیس بک پہ دیکھنے والے دوست پیج کو لائک فالو کر کے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجئے. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجئے, اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.